سکتے ہیں. سر حاضر کرتا ہوں. قبل تھی فی مقدر یہ ہمارا ہوگا. پورا مجمع بولے سبحان اللہ. قبل تھی فی مقدر یہ ہمارا ہوگا. قبل مقدر یہ ہمارا ہوگا. قبل دی قبل دی پہ مقدر ہمارا ہوگا جانے کب ہمیں کو مدینے کا نظارہ ہوگا. جانے کب ہم کو مدینے کا نظارہ ہوگا. جانے کب ہم کو مدینے کا نظارہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں. سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں. میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ. پورا مجمع یا رسول اللہ کی صدائے بلند کرے. ذرا جھوم کے کہہ دو یا رسول اللہ. سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں. میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ. کہ میں تو بس دیدار تمہارا ہوگا. میری آنکھوں کو بھی دیدار تمہارا ہوگا. نظر میں گنبد خضرا بسائے رہتا ہوں. بلائیں گے وہ مجھے لو لگائے رہتا ہوں. کتنے حضرات مدینہ جانا چاہتے ہیں؟ کتنے حضرات مدینہ جانا چاہتے ہیں؟ سبھی لوگ جانا چاہتے ہیں. میں شیر حاضر کرتا ہوں. ملازہ فرمالے. نظر میں گنبد خضرا بسائے رہتا ہوں. بلائیں گے وہ مجھے لو لگائے رہتا ہوں. کبھی تو آ مدینے سے کبھی تو آئے گا آئے گا کبھی تو آئے گا قاصد میرا مدینے سے. اسی کی راہ میں پلکیں بچھائے رہتا ہوں. اسی کی راہ میں پلکیں بچھائے رہتا ہوں. کہ زندگی کہ میری جانب میری جانب بھی شہدیں کا
شاہ ہوگا میری جانب بھی شہیدی کا اشارہ رکھتے ہیں.